بسم الله الرحمن الرحیم. دعا گو ہوں پنجاب گروپ آف کالجز ظفروال کیمپس کی طرف سے تمام اہلیان پاکستان، اہلیان ظفروال کے لیے کہ اللہ پاک آپ کو اس وبا سے محفوظ رکھے، اپنی حفظ و پناہ میں رکھے. پنجاب کالج ظفروال اپنی سماجی، معاشرتی اور قومی فریضہ سمجھتے ہوئے پنجاب کالج ظفروال کی بلڈنگ جو کہ دو کیمپسز پر محیط ہے، جس میں آلموسٹ 42 رومز ہیں، جن میں سے ایک بلڈنگ 20 کمروں پر مشتمل، ہم اپنا قومی فریضہ سمجھتے ہوئے، سماجی خدمت اور فریضہ سمجھتے ہوئے، اس کو اہلیان تحصیل ظفروال کے لیے کوارنٹائن کے لیے ہم پیش کر رہے ہیں، جس کے لیے آج اسسٹنٹ کمشنر ظفروال عثمان اکرم صاحب، صوبائی وزیر اوقاف پیر سید الحسن شاہ صاحب، ان کا وزٹ کروایا گیا اور اپنے کالج کو، اپنے بلڈنگ کو، اپنے رومز کو ظفروال کے کوارنٹائن سینٹر کے لیے ہم نے پیش کر دیا، جس میں اکارڈنگ ٹو پیر سید الحسن شاہ صاحب اور اسسٹنٹ کمشنر عثمان اکرم صاحب، اس میں آلموسٹ وہ 100 سے 150 بیڈز کا اہتمام کیا جائے گا تحصیل ظفروال میں. میں پہلے تو دعا گو ہوں کہ اللہ پاک ایسی نوبت نہ آئے، ایسی ضرورت نہ پڑے کہ کوئی ہمارے علاقے میں سے کوئی ایسا پیشنٹ آئے، لیکن باوجود اگر ضرورت پڑے تو پنجاب کالج ظفروال کی بلڈنگ اس کام کے لیے حاضر ہے. میں بازی دیگر دعا گو ہوں آپ تمام لوگوں کے لیے، اہلیان ظفروال کے لیے، پاکستان کے لیے، پوری انسانیت کے لیے، کہ اللہ پاک ہمیں اس وبا سے، اس بیماری سے اور اس آزمائش سے جو ہم سب پر ہے، اللہ پاک ہمیں محفوظ رکھے. بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد.